بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. باوجو سونا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو بھی مسلمان وضو کر کے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہوئے سوتا ہے، پھر رات میں بیدار ہو کر اللہ سے دنیا اور آخرت کی بھلائی کا سوال کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اسے دیتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ تمہاری تین باتوں سے راضی ہوتا ہے اور تین باتوں کو ناپسند کرتا ہے. جن باتوں سے راضی ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ تم اس کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی چیز کو شریک نہ کرو، اور اللہ کی رسی کو مل کر تھامے رہو اور متفرق نہ ہو. اور تم سے جن باتوں کو ناپسند کرتا ہے وہ فضول اور بےہودہ گفتگو اور سوال کی کثرت اور مال کو جایا کرنا ہے. قیامت کی نشانی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، زمانہ جلدی جلدی گزرے گا اور دین کا علم دنیا میں کم ہو جائے گا، دلوں میں بخیلی سما جائے گی اور لڑائی بڑھ جائے گی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب جمعہ کا دین آتا ہے تو فرشتے جامع مسجد کے دروازے پر آنے والوں کے نام لکھتے ہیں. سب سے پہلے آنے والا اونٹ کی قربانی دینے والوں کی طرح لکھا جاتا ہے، اس کے بعد آنے والا گائے کی قربانی دینے والوں کی طرح، پھر میڈے کی قربانی کا ثواب رہتا ہے، اس کے بعد مرغی کا، اس کے بعد انڈے کا. لیکن جب امام خطبہ دینے کے لیے باہر آ جاتا ہے تو یہ فرشتے اپنے دفتر بند کر دیتے ہیں اور خطبہ سننے میں مشغول ہو جاتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو مجھ پر درود شریف پڑھنا بھول گیا وہ جنت کا راستہ بھول گیا، صلی اللہ علیہ وسلم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ جوان جس کی جوانی عبادت الہی میں گزری اسے اللہ تعالیٰ روز محشر اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائیں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو بندہ ہر نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھ لے وہ مرتے ہی جنت میں داخل ہوگا، سبحان اللہ. اللہ کا ذکر کرتے رہا کرو، چاہے گھر میں ہو یا راستے میں ہو، کیونکہ جس چیز کے سامنے اللہ کا ذکر کرو گے، چاہے وہ پتھر، پھول اور درخت کچھ بھی ہو، قیامت کے دن گواہی دیں گے کہ اللہ تیرا یہ بندہ ہر وقت تیرے ذکر میں مشغول رہتا تھا. نماز اور قرآن سے تعلق بنا لیجئے، جوانی بار بار نہیں ملا کرتی. زندگی کی مہلت کو غنیمت سمجھے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر کسی آدمی کو اس کی پیدائش کے دن سے بڑھاپے میں اس کی موت تک ایک ایک لمحہ رضائے الہی میں صرف کرنے کا موقع دیا جائے، تب بھی قیامت کے دن وہ اسے کمتر اور فقیر سمجھے گا، اور اس کی تمنا ہوگی کہ اسے دوبارہ دنیا میں بھیج دیا جائے تاکہ اسے مزید اجر و ثواب مل سکے. معاملات اللہ پر چھوڑ دے. جن لوگوں نے آپ کو تکلیف دی انہیں معاف نہ کر سکے تو بھول جائیں، اپنے معاملات اللہ پر چھوڑ دیں. مسکرائیں اور خوش رہنے کی کوشش کیا کریں، اور یہ یقین رکھا کریں کہ جو زمین سے نہیں ہوتا وہ آسمان سے ہوتا ہے اور ضرور ہوتا ہے. کچھ دروازے نہیں کھلے کیونکہ یہ آپ کے لیے نہیں تھے. کچھ لوگ چلے گئے ہیں کیونکہ وہ ایک صفحہ ہیں، کتاب نہیں. کچھ فنڈز پوری نہیں ہوتی کیونکہ ان کے لیے یہ وقت مناسب نہیں ہے. کچھ کہانیاں ختم ہو گئی کیونکہ آپ کی کہانی ابھی شروع نہیں ہوئی. کچھ موقع ضائع ہوئے کیونکہ آپ کو کامیابی سے زیادہ تجربے کی ضرورت ہے. کچھ درد طویل ہوتے ہیں کیونکہ اس کے بعد آنے والی خوشی اس سے زیادہ لمبی ہوتی ہے. اللہ کے بارے میں خوبصورت گمان رکھیں. اللہ کے سوا دنیا میں ایسی کوئی طاقت نہیں جو انسان سے کچھ چھین لے یا عطا کر دے.
تم جو چاہتے ہو مانگو اللہ سے، اللہ ہی دے گا اور ضرور دے گا۔ جب شوہر سے لڑائی ہو یا بدگمانی پیدا ہو تو سوچے اگر یہ میری زندگی سے نکل جائے تو کیا میری زندگی خوبصورت ہو جائے گی، کیا مجھے سکون مل جائے گا، اگر نہیں تو درگزر کا معاملہ کریں۔ جنت کا ایک دروازہ ہے جسے ریان کہتے ہیں، قیامت کے دن اس دروازے سے صرف روزے دار ہی داخل ہوں گے۔ بہترین لوگ بہترین نیت رکھتے ہیں جس کی وجہ سے رب ان کے سارے کاموں کو سوار دیتا ہے، اور جس کام کو رب سوار دے اسے کوئی کیسے بگاڑ سکتا ہے۔ آپ کی مشکلات آسمان جتنی بڑی ہی کیوں نہ ہو، اگر یقین اللہ پاک پر ہے نا تو سنو، دنیا کی کوئی طاقت آپ کو گرا نہیں سکتی اور نہ ہی کوئی مشکل آپ کو ہرا سکتی ہے۔ خوشی جھونپڑی یا محل کی محتاج نہیں ہوتی، یہ اللہ کی وہ عطا ہے جو وہ اپنے خوش نصیب بندوں کو جس حال میں چاہے عطا کر دیتا ہے۔ اللہ آپ سب کا دامن ہمیشہ خوشیوں سے بھرا رکھے، آمین یا رب العالمین۔ نعمتیں آزمائش ہوتی ہیں، نہ ان کا ملنا آپ کی اچھائی کی دلیل ہے، نہ ان کا چھین جانا آپ کے گناہگار ہونا ظاہر کرتا ہے، یہ تو صبر اور شکر کے امتحان ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مال خرچ کرو اور مال کو ذخیرہ نہ کرو، ورنہ اللہ تعالیٰ تم سے رزق کو روک لے گا، اور لوگوں سے مال کو روک کر نہ رکھو، ورنہ اللہ تعالیٰ تم سے رزق کو روک لے گا۔ دو چیزیں اپنے اندر پیدا کر لو، چپ رہنا اور معاف کرنا۔ چپ رہنے سے بڑا کوئی جواب نہیں، معاف کرنے سے بڑا کوئی انتقام نہیں۔ برا چاہنے والوں کو بتاؤ عزت اللہ کی ذات دیتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی دو محبوب کلمے سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم، پاک ہے اللہ اپنے خوبیوں سمیت، پاک ہے اللہ بہت عظمت والا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، چھ چیزوں کی شکایت کبھی مت کرنا، نمبر ایک اپنی قسمت کی، نمبر دو اولاد کے سامنے اپنے بڑوں کی، نمبر تین اپنی ذاتی مکان ہوتے ہوئے اس کی تنگی کی، نمبر چار بھول کر بھی اپنے ماں باپ یا استاد کی، نمبر پانچ غیر کے سامنے اپنے دوست کی، نمبر چھ رخصت کرنے کے بعد اپنے مہمان کی۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، محبت کا اصل حقدار تو اللہ ہے، بس تم اس کے آگے جھکو، وہ تمہیں کسی کے آگے جھکنے نہیں دے گا۔ تم دوسروں کے بارے میں باتیں کرتے وقت اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو۔ جس شخص نے 70,000 مرتبہ لا الہ الا اللہ پڑھا، اللہ پاک اس کی مغفرت فرما دے گا، اور جس کے لیے یہ پڑھا گیا اس کی بھی مغفرت فرما دے گا۔ سبحان اللہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ساتھ فرمایا، تم قرض لینے سے پرہیز کرو، کیونکہ قرض رات کو غم کا سبب ہے اور دن کو رسوائی کر۔ اللہ پر یقین وہ طاقت ہے جو پتھر کو بھی پانی بنا دے۔ اللہ سے رشتہ اتنا مضبوط رکھو کہ تمہیں دنیا کی کسی قسم کے سہارے کی ضرورت ہی نہ پڑے۔ اللہ کی عطا کبھی ختم ہونے والی نہیں، طلب کرنا بندے کا کام ہے۔ مولا علی علیہ السلام نے فرمایا، ظالم کے لیے انصاف کا دن اس سے زیادہ سخت ہوگا جتنا مظلوم پر ظلم کا دن۔ تقدیر کا لکھا بدل ہی تو سکتا ہے، ہمارا رب سب معجزے کر سکتا ہے۔ کیا ہمارے دکھوں میں سب سے بڑا دکھ یہ نہیں کہ ہم گزر رہے ہیں، گزرتے جا رہے ہیں اور گزر چکے ہیں؟ کسی کو آنسو دینے سے پہلے یہ سوچ لینا کہ اس کے آنسو تمہیں سکون سے جینے دے گی یا نہیں۔
دل میں فوت ہو تو دعا، عطا اور محبت تینوں راستہ بدل لیتی ہے۔ جب بندہ مخلص ہو تو عزت میرا رب دیتا ہے۔ جب تک بندہ لوگوں کو راضی کرنے میں لگا رہتا ہے تب تک اسے حق بولنے کی توفیق نہیں ملتی۔ اگر اپنی موت سے کوئی بصر نہیں، سامان 100 برس کا ہے پل کی خبر نہیں۔ سب کے ساتھ اچھے رہیں، الوداع لمحے کا کوئی وقت نہیں ہوتا۔ دوسروں کو دلاسا دینا، ہمت بڑھانا، دوسروں کے آنسو پوچھنا بہت آسان ہوتا ہے، لیکن خود کو سمجھانا، خود کو جوڑنا، خود اپنے آنسو پوچھنا اور خود کو صبر کی نصیحت کرنا مشکل ترین کام ہے۔ اس لیے صبر پر اجر و عظیم ملا کرتے ہیں۔ اپنی حد میں رہنا سیکھو۔ حد میں رہنا اللہ تعالیٰ کی بڑی نعمت ہے۔ پانی حد سے بڑھ جائے تو طوفان بن جاتا ہے، انسان حد سے بڑھ جائے تو شیطان بن جاتا ہے۔ سکوے بہت عزت دار ہوتے ہیں، سب سے نہیں ہوتے اور سب کے سامنے بھی نہیں ہوتے۔ اپنی ضمیر کی کھڑکی ہمیشہ کھلی رکھیں، وہاں سے ہمیشہ سچی آوازیں سنائی دیتی ہیں۔ ہر عمل کا حساب لیا جائے گا، ضروری نہیں کہ صرف نمازی جنت میں جائے گا۔ منہ میں زبان تو سب رکھتے ہیں، مگر کمال وہ کرتے ہیں جو اسے سنبھال کر رکھتے ہیں۔ جہاں تعریف کرنی ہو وہاں بڑے بڑے چپ ہو جاتے ہیں، اور برائی کرنے کے لیے گونگے بھی بول پڑتے ہیں۔ اگر منہ پر بول دینے کی عادت ہے تو منہ پر سن لینے کی بھی عادت ہونی چاہیے۔ پلٹ کے جواب دینا بے شک غلط بات ہے، لیکن سنتے رہو تو لوگ بولنے کی حدیں بھول جاتے ہیں۔ اخلاق کا اچھا ہونا خدا سے محبت کی دلیل ہے۔ تکلیف خوشی کا وقت بھی گزر جاتا ہے، دکھ کی گھڑی بھی، لیکن آپ کا استعمال کیا گیا ہو، آپ کو دھوکہ دیا گیا ہو، اس تکلیف سے نکلنے میں جمانے لگتے۔ مکافات عمل دستک نہیں ہوتی، اور نہیں اسے کسی در کے کھلنے کا انتظار رہتا ہے۔ یہ تو جہاں جاتی ہے اپنے لیے دروازے کھول لیتی ہے۔ جو آج تم کرو گے کل وہی تمہارے ساتھ ہوگا۔ اس لیے کسی کی زندگی جہنم بنا کر سجدوں میں جنت مانگنا چھوڑ دو۔ عقل جتنی چھوٹی ہوگی زبان اتنی لمبی ہوگی، کیونکہ برتن وہی شور کرتا ہے جو خالی ہو۔ کم ترین علم وہ ہے جو زبان پر رہے، اور بلند ترین علم وہ ہے جو کردار سے جاہل ہو۔ نمازیوں کا اب سیلاب آنے والا ہے، پتہ چلا ہے کہ رمضان آنے والا ہے۔ اب مسجدوں کا ذرا دائرہ بڑا کر دو، بس ایک ماہ کا مسلمان آنے والا ہے۔ لوگ یہ نہیں جانتے کہ قیامت والے دن ان کے ساتھ کیا ہوگا، لیکن یہ ضرور جانتے ہیں کہ دوسروں کے ساتھ کیا ہو۔ انسان کی تمام پریشانیوں کی وجہ بس دو باتیں ہیں، تقدیر سے زیادہ چاہتا ہے، وقت سے پہلے چاہتا ہے۔ دنیا کی عزت مال سے ہے، آخرت کی عزت اعمال سے ہے۔ بدقسمتی یہ ہے کہ رونا سجدوں میں نہیں، ڈراموں کو دیکھ کے آتا ہے۔ تعلیم جس کے اندر داخل ہوتی ہے وہ سادگی اختیار کرتا ہے، اور جس کے اوپر سے گزر جاتی ہے وہ ماڈرن بن جاتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، بہترین انسان اپنے عمل سے پہچانا جاتا ہے، ورنہ اچھی باتیں تو برے لوگ بھی کرتے ہیں۔ انسان کا بہت بڑا دشمن اس کا غصہ ہے۔